मुझे। शायर मुतशायर की है पहचान मुझे। सुनिए दोस्तों, रुबाई पेश करा। शायर मुतशायर की है पहचान मुझे, है मकतबे दाग से फैजान मुझे। आप अपने पे ऐ नूर न क्यों नाश करूं, देते हैं दुआ हजरत हस्सान मुझे। बहुत अच्छे, शायर मुतशायर की है पहचान मुझे, है मकतबे दाग से फैजान मुझे। आप अपने पे ऐ नूर न क्यों नाश करूं, देते हैं दुआ हजरत हस्सान मुझे। गजल के चंद पेश कर रहा हूँ। नहीं, हम सुन रहे हैं आपको। अली कामर साहब कहते हैं साहब तवज्जो दीजिए, मुझे पैसे तवज्जो देने के मिलते हैं। इस सदी का वही मुजतहिद है जी, इस सदी का वही मुजतहिद है, जिसका तर्ज़े बयां मुनफरिद है। क्या बात। इस सदी का वही मुजतहिद है, जिसका तर्ज़े बयां मुनफरिद है। लब कुशा सिर्रे लफ्ज़ो मुआनी, लब कुशा सिर्रे लफ्ज़ो मुआनी, फिक्रे नौ खुद मेरी मोतखिद है। वाह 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 वाह। लब कुशा सिर्रे लफ्ज़ो मुआनी, फिक्रे नौ खुद मेरी मोतखिद है। तुम गुनाहों को मेरे न जांचो, तुम गुनाहों को मेरे न जांचो, दिल मेरा आप ही मुंतकिद है। शेर सुनिए। ताइराने हरम लड़ रहे हैं, ताइराने हरम लड़ रहे हैं, क़ौमे मोरो मगस मुत्तहिद है। ताइराने हरम लड़ रहे हैं, क़ौम मोरो मगस मुत्तहिद है। फिक्र नो फिक्र के ताज़ा सूरज से कह दो, फिक्र के ताज़ा सूरज से कह दो, बहरे शेरो सुखन मुंजमिद है। आखिरी शेर क्या है? छीन लो अपना हक आप वरना, छीन लो अपना हक आप वरना, गौले जागो जगन मुस्तईद है। छीन लो अपना हक आप वरना, गौले जागो जगन मुस्तईद है। मख्तार क्या है? तुम न घबराओ मैं आ रहा हूँ, तुम न घबराओ मैं आ रहा हूँ, तुम न घबराओ मैं आ रहा हूँ, तीरगी का फकत नूर जिद है। क्या बात है, वाह वाह। तुम न घबराओ मैं आ रहा हूँ, तीरगी का फकत नूर जिद है। इस सदी का वही मुजतहिद है, जिसका तर्ज बयां मुनफरिद है। डॉक्टर माजिद तिवारी साहब, हमारे अंसारी साहब, I hope that will go you share some media office. पिछले 2-2.5 महीने में एक हमने देखा कि एक तवील सिलसिला इंतखाबात का, उसके बाद नताइज, और उसके बाद में फिर हुकूमतों के कहीं जरा सा हमने कहीं ना कहीं कुछ नर्म रवैया भी महसूस किया है। तो इन दोनों चीज़ों ने, मैं चूँकि शायर हूँ, जाहिर सी बात है कि हालात, पहले एक बता ये सुनिए आपकी, चलो अच्छा हुआ फिर से हुकूमत मिल गई तुमको, हमारा कत्ल करने की इजाजत मिल गई तुमको। चलो अच्छा हुआ, फिर से अच्छा लगा, तो फिर थोड़ा सा आगे आ जाए, थोड़ा सा बता दें, मुझे भी थोड़ा सा अच्छा लगता है। और भी सब जिस तरह बहते हैं मैं भी उसी तरह बहता हूँ, मेरे लिए भी तालीम बजाते तो मुझे अच्छा लगेगा थोड़ा सा। चलो अच्छा हुआ फिर से हुकूमत मिल गई तुमको, यही हुआ ना सर। हमारा कत्ल करने का बहुत सादा सा आदमी हूँ, छोटे छोटे लफ्जों में अपनी बात कर जाता हूँ, बहुत बड़ी फलसफियाना अंदाज की बातें मुझे आती नहीं, और ये सियासत पर भी मेरी पकड़ बड़ी कमजोर सी है। मैं इश्क और मोहब्बत वाला आदमी हूँ, सही कहूँ तो आपको। चलो अच्छा हुआ फिर से हुकूमत मिल गई तुमको, और कत्ल करने की इजाजत मिल गई तुमको। फिर एक बता, जब नर्म रवि हमने देखी तो हमने महसूस किया कि दिखावे के लिए हमसे वफादारी न की जाए, दिखावे के लिए हमसे वफादारी न की जाए। मोहब्बत है तो है, वरना वफादारी न की जाए।
دکھاوے کے لیے ہم سے وفاداری نہ کی جائے، دکھاوے کے لیے ہم سے وفاداری نہ کی جائے۔ محبت ہے تو ہے، ورنہ اداکاری نہ کی جائے۔ سمجھداری سے جینے میں بڑی تکلیف ہے پیارے، سمجھداری یہی ہے کہ سمجھداری نہ کی جائے۔ سمجھداری سے جینے میں بڑی تکلیف ہے پیارے، سمجھداری یہی ہے کہ سمجھداری نہ کی جائے۔ اب کہ ہم ترک رسومات کر کے دیکھتے ہیں، اب کہ ہم ترک رسومات کر کے دیکھتے ہیں، بیچ بالوں کے بنا بات کر کے دیکھتے ہیں۔ ہمارے دوستوں کو بڑے شریف دوست ہیں ہمارے، سب کوئی سمجھ رہے ہیں زبان کو، شعر کو، یہ مفہوم میں اتر رہے ہیں، اس لیے یہ خاموش ہے، یہ ہر اچھے شعر کے ساتھ دے رہے ہیں، سمجھ نہیں پوچھ رہے۔ میں شکریہ ادا کرتا ہوں سر آپ کا۔ اب کہ ہم ترک رسومات کر کے دیکھتے ہیں، بیچ بالوں کے بنا بات کر کے دیکھتے ہیں، اس سے پہلے کہ کوئی فیصلہ تلوار کرے آخری بار ملاقات کر کے دیکھتے ہیں، اس سے پہلے کہ کوئی فیصلہ تلوار کرے، اس سے پہلے کہ کوئی فیصلہ تلوار کرے آخری بار ملاقات کر کے دیکھتے۔ بھائی دیا جلا کے سبھی بام و گھر میں رکھتے ہیں، دیا جلا کے سبھی بام و گھر میں رکھتے ہیں، اور ایک ہم ہے اسے در گزر میں رکھتے ہیں۔ دیا جلا کے سبھی بام و گھر میں رکھتے ہیں، اور ایک ہم ہے اسے در گزر میں رکھتے ہیں۔ سمندروں کو بھی معلوم ہے ہمارا مزاج کہ ہم تو پہلا قدم ہی بھور میں رکھتے ہیں۔ سمندروں کو بھی معلوم ہے ہمارا مزاج، سمندروں کو بھی معلوم ہے ہمارا مزاج کہ ہم تو پہلا قدم ہی بھور میں رکھتے ہیں۔ ذرا سے رومانٹک شاعری سناؤں آپ کو، مجھے بڑا محبت نے بگاڑ دیا ہے، میں صرف عشق کرنا جانتا ہوں، مجھے دوسرا کوئی کام آتے ہیں، میں سب کو محبت سے گلے لگانے کا کام کرتا ہوں۔ میں یہی ہوں، میں سناتا ہوں آپ کو، سنیے گا۔ پڑھتا ہوں کہ منزلوں پر کون جانے رہ گزر اچھی ہے۔ ذرا سا اپنے دلوں کو اور ذرا سے احساس کو اپنے بیدار کیجیے۔ جو بارش حضرات ہیں میری ان سے بھی گزارش ہے، وہ بھی ذرا سا پیچھے جائیں 20-25 برس پہلے، اچھا لگے گا آپ کو تھوڑی دیر کے لیے۔ دیکھیے اللہ حسن کو، خوبصورتی کو اور عشق کو پسند کرتا ہے، کیونکہ اللہ خود حسن کا دوسرا نام ہے۔ منزلوں پر کون جانے رہ گزر اچھی نہیں، اس کی آنکھیں خوبصورت ہیں، نظر اچھی نہیں۔ منزلوں پر کون جانے رہ گزر اچھی نہیں، اس کی آنکھیں خوبصورت ہے، نظر اچھی نہیں۔ پھر آنکھوں پر شعر سناتا ہوں آپ کو۔ گھر کی تقسیم میں انگنائی گوا بیٹھے ہیں، گھر کی تقسیم میں انگنائی گوا بیٹھے ہیں، پھول گلشن سے شناسائی گوا بیٹھے ہیں۔ بات آنکھوں سے سمجھ لینے کا دعویٰ مت کر، ہم اسی شوق میں بینائی گوا بیٹھے ہیں۔ بات آنکھوں سے سمجھ لینے کا دعویٰ مت کر، ہم اسی شوق میں بینائی گوا بیٹھے ہیں، ہم اسی شوق میں بینائی گوا بیٹھے ہیں۔ محبوب نگر والوں، دن میں مل لیتے کہیں رات ضروری تھی کیا؟ دن میں مل لیتے کہیں رات ضروری تھی کیا؟ بے نتیجہ یہ ملاقات ضروری تھی کیا؟ دن میں مل لیتے کہیں رات ضروری تھی کیا؟ بے نتیجہ یہ ملاقات ضروری تھی کیا؟ مجھ سے کہتے تو میں آنکھوں میں بلا لیتا تمہیں، بھیگنے کے لیے برسات ضروری تھی کیا؟ مجھ سے کہتے تو میں آنکھوں میں بلا لیتا تمہیں، مجھ سے کہتے تو میں آنکھوں میں بلا لیتا تمہیں، بھیگنے کے لیے برسات ضروری تھی کیا؟ میرا ارمان میری خواہش نہیں ہے، میرا ارمان میری خواہش نہیں ہے، یہ دنیا میری فرمائش نہیں ہے۔ میرا ارمان میری خواہش نہیں ہے، یہ دنیا میری فرمائش نہیں ہے۔ میں تیرے خواب واپس کر رہا ہوں، میری آنکھوں میں گنجائش نہیں ہے۔ میں تیرے خواب واپس کر رہا ہوں، میں تیرے خواب واپس کر رہا ہوں، میں تیرے خواب واپس کر رہا ہوں، میری آنکھوں میں گنجائش نہیں ہے۔ اس طرح طلب نوائی سے نہیں چلتا ہے، اس طرح طلب نوائی سے نہیں چلتا ہے، کام دنیا میں برائی سے نہیں چلتا ہے، پیار زندہ ہے زمانے میں بھلے لوگوں سے۔ انصاری صاحب بیٹھے ہوئے ہمارے بزرگ ہیں، ہم ان کا احترام کرتے ہیں، ان سے ہم نے سیکھا ہے لوگوں سے کیسے بات چیت کرنا، آپ سے سیکھ رہے ہیں۔ کام دنیا میں برائی سے نہیں چلتا ہے، پیار زندہ ہے زمانے میں بھلے لوگوں سے، پیار کا نام لڑائی سے نہیں چلتا ہے۔ اس طرح طلب نوائی سے نہیں چلتا ہے، کام دنیا میں برائی سے نہیں چلتا ہے، پیار زندہ ہے زمانے میں بھلے لوگوں سے،
प्यार का नाम लड़ाई से नहीं चलता है। मेरे बच्चों की इबादत भी है इसमें शामिल, घर फकत मेरी कमाई से नहीं चलता है। मेरे बच्चों की इबादत भी है इसमें शामिल, मेरे बच्चों की इबादत भी है इसमें शामिल, मेरे बच्चों की इबादत भी है इसमें शामिल। घर फकत मेरी, मुझे बच्चों पर याद आ गया, घर फकत मेरी, बच्चों पर शेर सुनाता हूं, सुनिएगा कि सितारे और किस्मत देखकर घर से निकलते हैं, सितारे और किस्मत देखकर घर से निकलते हैं, जो बुज़दिल है मुहूर्त देखकर घर से निकलते हैं। सितारे और किस्मत देखकर घर से निकलते हैं, जो बुज़दिल है मुहूर्त देखकर घर से निकलते हैं। हमें लेकिन सफर की मुश्किलों से डर नहीं लगता। अब निकला हूं मैं, आज कल निकला हूं, पता नहीं 4-5 दिन बाद घर जाऊंगा, बच्चों से फोन पे बात होगी, यहाँ कल आगरा जाऊंगा, फिर वहां से खिदमत, पता नहीं अल्लाह दे रहा है, बच्चों के लिए सब कर रहा हूं। सितारे और किस्मत देखकर घर से निकलते हैं, जो बुज़दिल है मुहूर्त देखकर घर से निकलते हैं। हमें लेकिन सफर की मुश्किलों से डर नहीं लगता कि हम बच्चों की सूरत देखकर घर से निकलते हैं। हमें लेकिन सफर की मुश्किलों से डर नहीं लगता, हमें लेकिन सफर की मुश्किलों से डर नहीं लगता कि हम बच्चों की सूरत देखकर घर से निकलते हैं। 2-3 शेर आगे मैं सिर्फ पढ़ता हूं कि दिल किया, दर्द किया, जान किया है मैंने, दिल किया, दर्द किया, जान किया है मैंने, आपको कितना परेशान किया है मैंने। दिल किया, दर्द किया, जान किया है मैंने, आपको कितना कितना परेशान किया है मैंने। इतना मगरूर न बन, मुझको समय कहते हैं, बादशाहों को भी दरबान किया है मैंने। इतना मगरूर न बन, इतना मगरूर न बन, मुझको समय कहते हैं, बादशाहों को भी दरबान किया है मैंने। सारे फूलों की हिफाजत है तेरा पहला फर्ज। अंसारी साहब, आप ऐवान में जाते हैं, आप हैदराबाद के ऐवान में भी बैठते हैं और दिल्ली में जाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह आप चाहेंगे वहां मेरी आवाज मेरे शेर के जरिए पहुंचा दीजिएगा। दिल किया, दर्द किया, जान किया है मैंने, आपको कितना परेशान किया है मैंने। इतना मगरूर न बन, मुझको समय कहते हैं, बादशाहों को भी दरबान किया है मैंने। सारे फूलों की हिफाजत है तेरा पहला फर्ज, तुझको गुलशन का निगहबान किया है मैंने। सारे फूलों की हिफाजत है तेरा पहला फर्ज, तुझको गुलशन का निगहबान, तुझको गुलशन का निगहबान किया है मैंने। बहुत शुक्रिया दोस्तों। आइए अब हम इस गजल के, जिसे महबूब नगर वालों ने बड़ी खूबसूरती के साथ सजाया है, इस गजल के मक्ते पर पहुंच रहे हैं, यानी डॉक्टर माजिद देवबंदी के हुजूर पहुंच रहे हैं। दोस्तों, डॉक्टर माजिद देवबंदी सिर्फ एक शायर नहीं, सिर्फ सहाफी नहीं, सिर्फ कॉलम निगार नहीं, सिर्फ उर्दू एकेडमी के साबिक वाइस चेयरमैन नहीं, बल्कि वो एक मेहरबान, शफीक दोस्त और भाई भी है और इंतहाई पुरवफा शख्सियत है। पूरी उर्दू दुनिया में डॉक्टर माजिद देवबंदी ने गजल को, शायरी को और अदब को जो नया रुख दिया है, इस्लामी एतबार से तो सारी दुनिया उनकी मोतरिफ है, उनकी कायल है, उनकी फन का, उनकी सलाहियतों पर लोग मानती है। डॉक्टर माजिद देवबंदी माइक पर तशरीफ ला रहे हैं। बेइंतहा शुक्रिया आप लोगों का, इसलिए कि हम पूरी दुनिया में जाते हैं लेकिन इतनी मुरव्वत वाले लोग बहुत कम देखने को मिलते हैं जो आखिर वक्त तक मुरव्वत और मोहब्बत में बैठे रहे। महबूब नगर में आकर अच्छा भी लगा और किसी हद तक कुछ एक खलिश भी दिल में रही कि शायद आवाम तक इसकी तशहीर नहीं हो पाई, नहीं तो मेरा ख्याल है इतने कम सामने नहीं होते। लेकिन जो ज़रा जिस जगह है वहीं आफ्ताब है। मैं सबसे छोटा शायर हूँ, नाज़िम मुशायरा का तो काम है वो सबको नेक कलमात से नवाजते हैं। मेरे लिए भी जिन कलमात से उन्होंने नवाजा मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। क़िबला मोहम्मद रहीमुद्दीन अंसारी साहब की सरपरस्ती में मुशायरा आगे बढ़ रहा है। बस मैं आपसे एक गुजारिश करना चाहता हूँ, एक एहसान मुझ पर कर दीजिए। ये दायां बाजू जो सबसे ज़्यादा मजबूत है, अगर यहाँ आ जाए तो मुझ पर बड़ा एहसान होगा। और वो जो पीछे के सफ़ में लोग हैं, अगर यहाँ आ जाएं तो 5 मिनट में ज़िंदगी के साथ आपकी खिदमत कर सकूँगा। यहाँ आ जाए, करीब आओ तो शायद हमें समझ लोगे। ये फासले तो गलत फहमियाँ बढ़ाते हैं। तशरीफ लाइए, बहुत बहुत शुक्रिया। इधर तो आए। कृष्णा भाई आप कहाँ हैं?
بس اب مجھے ایک ہی کام کرنا ہے، آپ کو انشاءاللہ کلمہ پڑھوانا ہے، وہ بھی ہو جائے دیکھا جائے گا۔ بہت پیارے انسان، بہت اچھے لوگ، انہی لوگوں سے ہمارے ہندوستان کی ایک جہتی زندہ ہے۔ اور یہ اساتذہ کرام جو محبوب نگر اور قرب و جوار کے ہیں، میں ان سب بزرگوں سے دعائیں اور اجازت چاہتے ہوئے کچھ شعر پیش کروں۔ میں نام نہیں لوں گا لیکن انشاءاللہ سچ بولنے کی کوشش کروں گا۔ اجازت ہے آپ کی؟ ذرا مجھے بتائیے کہ آپ کس طرح سننا چاہتے ہیں۔ یہ اور بات ہزاروں کے سر اتارے گا، یہ اور بات ہزاروں کے سر اتارے گا، یہ اور بات ہزاروں کے سر اتارے گا، مگر یہ شخص بھی سانسوں کی جنگ ہارے گا۔ اچھا تھا شعر، تو بتائیے گا آپ مجھے۔ یہ اور بات ہزاروں کے سر اتارے گا، مگر یہ شخص بھی، ایک ادھر سے فوٹو لے لیجئے، گھر میں دکھا دوں گا کہ میں گیا تھا ادھر، میرا موبائل تو خراب ہو گیا، غریب کا چھوٹا سا موبائل تھا وہی خراب ہو گیا یہاں۔ دل لگائیے، اچھے شعر سناؤں گا۔ یہ اور بات ہزاروں کے سر اتارے گا، مگر یہ شخص بھی سانسوں کی جنگ ہارے گا۔ رحیم بھائی، ہم اپنی موت مریں گے، ہمارا ایمان ہے۔ یہ اور بات ہزاروں کے سر اتارے گا، مگر یہ شخص بھی سانسوں کی جنگ ہارے گا۔ ہم اپنی موت مریں گے، ہمارا ایمان ہے، یہ تیرا وہم ہے پاگل تو ہم کو مارے گا۔ ہم اپنی موت مریں گے، ہمارا ایمان ہے، یہ تیرا وہم ہے پاگل تو ہم کو مارے گا۔ اور ایک قدم آگے بڑھ، ابھی میں محنت کر رہا ہوں آپ تک پہنچنے کی، جب بالکل پہنچ جاؤں گا تو بالکل تازہ شعر سناؤں گا۔ آج پوری دنیا میں جو ہمارے حالات ہیں، ذرا سی توجہ دے دیں گے تو دو چار اچھے شعر سنا کے جانا چاہتا ہوں۔ مولانا فرمائے کہ ہر ایک سمت سے پوری دنیا کا احاطہ کر رہا ہے آپ کا یہ گنہگار چھوٹا بھائی۔ ہر ایک سمت سے ہم ہو کے در بدر آئے، دل لگائیے میرا، ہر ایک سمت سے ہم ہو کے در بدر آئے، کہیں پناہ نہ پائی تو اپنے گھر آئے۔ ذرا مجھے بتائیے گا اچھے سے، تالیوں سے بھی بتا دیجئے گا جب آپ ایسے سن رہے ہیں۔ آج ملت کے ساتھ پوری دنیا میں جو ہو رہا ہے، انشاءاللہ اس کی تصویر دکھانے کی ہمت، ہر ایک سمت سے ہم ہو کے در بدر آئے، کہیں پناہ نہ پائی تو اپنے گھر آئے، یہ پستیاں بھی حقارت سے دیکھتی ہیں ہمیں۔ ملاحظہ فرمائے ذرا، ہر ایک سمت سے ہم ہو کے در بدر آئے، کہیں پناہ نہ پائی تو اپنے گھر آئے، یہ پستیاں بھی حقارت سے دیکھتی ہیں ہمیں، نہ جانے کیسی بلندی سے ہم اتر آئے۔ یہ پستیاں بھی، سب لوگ نواز دیجئے گا، ایسا نہ کیجئے۔ ہر ایک سمت سے ہم ہو کے در بدر آئے، کہیں پناہ نہ پائی تو اپنے گھر آئے، یہ پستیاں بھی حقارت سے دیکھتی ہیں ہمیں، نہ جانے کیسی بلندی سے ہم اتر آئے۔ پھر شعر پیش کروں، اب اس سے بڑھ کے بھلا امتحان کیا ہوگا، دل لگائیے میرا، اب اس سے بڑھ کے بھلا امتحان کیا ہوگا کہ ہم تو کوچہ قاتل سے بھی گزر آئے۔ اب اس سے بڑھ کے بھلا امتحان، سنیں، اب اس سے بڑھ کے بھلا امتحان کیا ہوگا کہ ہم تو کوچہ قاتل سے بھی گزر آئے۔ اب اس سے بڑھ کے، وہ بیچارہ ڈھٹ کے لے رہا ہے نیند میں، اللہ تعالیٰ اسے شاعر بنا دے، نیند کو ترس جائے گا۔ اب اس سے بڑھ کے بھلا امتحان کیا ہوگا، تھوڑا سا بڑھوا، تھوڑا سا۔ ہر ایک سمت سے ہم ہو کے در بدر آئے، کہیں پناہ نہ پائی تو اپنے گھر آئے، یہ پستیاں بھی حقارت سے دیکھتی ہیں ہمیں، نہ جانے کیسی بلندی سے ہم اتر آئے۔ اب اس سے بڑھ کے بھلا امتحان کیا ہوگا کہ ہم تو کوچہ قاتل سے بھی
गुजर आए। वज़ीर आज़म की एक तकरीर अभी आपने सुनी, आपका छोटा भाई एक शेर नजर करता है कि हम तो कूचे कातिल से भी गुजर आए। रहीमुद्दीन साहब क़िबला, तेरे लबों पे मोहब्बत का जो तराना है, तेरे लबों पे मोहब्बत का जो तराना अबरार भाई साहब, तेरे लबों पर अभी आपने तकरीर सुनी, कितनी मेहनत की होगी अरबी के चंद जुमले याद करने में। अरबी पेश की है साहब वज़ीर आज़म ने, और ईरान में जाके फारसी का शेर पढ़ा। कमाल है। मुलाहिजा फरमाए, तवज्जो चाहता हूं। अब इससे बढ़ के भला इम्तिहान क्या होगा कि हम तो पूछे कातिल से भी गुजर आए, तेरे लबों पे मोहब्बत का जो तराना है, खुदा करे तेरी आंखों में भी नजर आए। जरा अच्छे से बजाइए, तालियां बजा रहे थे। तेरे लबों पे मोहब्बत, तेरे लबों पे आदाब, तेरे लबों पे मोहब्बत का जो तराना है, खुदा करे तेरी आंखों में भी नजर आए। मिल्लत का कर्ब समात फरमाए मेरे बुजुर्गों कि यहाँ किसी का शरीके सफर नहीं कोई। पूरी इस मिल्लत के कलमियां पेश करता हूं। हम लोग इत्तेहाद की बात करते, एक मस्जिद में तो हम नमाज एक साथ पढ़ नहीं सकते, एक इमाम के पीछे, इत्तेहाद की बात करते हैं। हमारी जिंदगियों में तजादात है, इस पर गुफ्तगू होनी चाहिए। तेरे लबों पे मोहब्बत का जो तराना है, खुदा करे तेरी आंखों में भी नजर आए। यहाँ किसी का शरीके सफर नहीं कोई, हर एक मोड़ पे बस रहनुमा नजर आए। यहाँ किसी का, आपको दाद भी देनी, मैंने आपको आगे बुलाया। यहाँ किसी का शरीके सफर नहीं कोई, हर एक मोड़ पे बस रहनुमा नजर आए। तेरे लबों पे मोहब्बत का जो तराना है, खुदा करे तेरी आंखों में भी नजर आए। आप जब बोर होने लगे तो बता देना, मैं हट जाऊंगा। अगर बोर नहीं हो रहे हो तो ताली बजा के मुझे इजाजत दीजिए कि मैं और आपकी खिदमत कर सकूं। एक इतनी ताज़ा गज़ल है जो भी मैंने कहीं भी नहीं पढ़ी, आपकी नजर करना चाहता हूं। मुलाहिजा फरमाएं, बल्कि अगर आप इजाजत दें तो ये मतलब है हमारे बुजुर्ग करम फरमा, मुहिब्बे मुकर्रम, आलिम दीन, एक बड़ी शख्सियत आली जनाब रहीमुद्दीन अंसारी की नजर कर, जहां से अपने गमों को छुपा के रखा है। सुने भाई डॉक्टर साहब, समाज फरमाएं, जहां से अपने गमों को छुपा के रखा है, वकार हमने हमेशा बना के रखा है। जहां से अपने गमों को छुपा के रखा है, वकार हमने हमेशा बना के रखा है। देखिए 1400 साल की तारीख को एक सबसे कम इल्म तालिब इल्म आपकी नजर करना चाहता है। जहां से अपने गमों को छुपा के रखा है, वकार हमने हमेशा बना के रखा है। बशर तो क्या है, फरिश्ते भी रो पड़े सुनकर। बशर तो क्या है, दूसरे मिसरे में दाद चाहता हूं, बशर तो क्या है, फरिश्ते भी रो पड़े सुनकर, ये किसका सर है जो नेज़े पे लाके। अच्छे से बता दीजिएगा अगर आपको पसंद है। बशर तो क्या है, फरिश्ते भी रो पड़े सुनकर, ये किसका सर है जो नेज़े पे। इन्हें आप जरा सा तेलुगु अपनी भाषा में कहिए कि जरा सा इको कम करके आवाज बढ़ा दें। आप इनको नहीं, मोहब्बत से इको कम करके जरा सी आवाज बढ़ा दें। बशर तो क्या है, फरिश्ते भी रो पड़े सुनकर। बशर तो क्या है, फरिश्ते भी रो पड़े सुनकर, ये किसका सर है जो नेज़े पे लाके रखा है। ये बुजुर्गान अदब तशरीफ फरमाए। घर की जिंदगी का एक शेर पेश करता हूं। ऐसा लगेगा कि जब मैं पहला मिसरा कहूंगा तो शायद मैं मज़ाहिया शायरी कर रहा हूं, दूसरे मिसरे में अल्लाह ने शेर बना के दे दिया। कृष्ण भाई सुनिएगा, घर की जिंदगी का शेर हम लोगों की। बशर तो क्या है, फरिश्ते भी रो पड़े सुनकर, ये किसका सर है जो नेज़े पे ला के रखा है। मैं अपनी बीवी को सबसे बुरा समझता हूं। दूसरा मिसरा देखिए, मैं अपनी बीवी को
میں اپنی بیوی کو سب سے برا سمجھتا ہوں مگر اسی نے میرا گھر بچا کے رکھا ہے. اچھا ہے تو ذرا بتا دیجئے گا مجھے. میں اپنی بیوی کو سب سے برا سمجھتا ہوں مگر اسی نے میرا. اللہ اسے بس کیا بتا دوں اس کے لیے اور خراب کر رہا ہے مائک. بشر تو کیا ہے فرشتے بھی رو پڑے سن کر. یہ کس کا سر ہے جو نیزے پہ لا کے رکھا ہے. میں اپنی بیوی کو سب سے برا سمجھتا ہوں مگر اسی نے میرا گھر بچا کے رکھا ہے. اور آپ کی نظر کرتا ہوں الیکشن کا نتیجہ آیا, مایوسی کی کوئی بات نہیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں صبر کی ایسی نعمت عطا کی ہے جو کسی کو دنیا میں نہیں. مایوسی کیوں ہے؟ تیرے طرف سے بجھا ہی نہیں سکے گا کوئی. انشاءاللہ بولا تو فرمائیں تیرے طرف سے بجھا ہی نہیں سکے گا کوئی. چراغ ہم نے ہوا میں جلا کے رکھا ہے. تیرے طرف سے بجھا ہی نہیں سکے گا کوئی. چراغ ہم نے ہوا میں جلا کے رکھا ہے. بشر تو کیا ہے فرشتے بھی رو پڑے سن کر. یہ کس کا سر ہے جو نیزے پہ لا کے رکھا ہے. کشن بھائی میں دیر تک پڑھوں گا, میں بات میں لوں گا. یوں بھی اب تو آپ کہاں جائیں گے, اس لیے کہ ہمیں ساتھ ہی جانا ہے. اجازت دیجیے میں ترنم سے تازہ نظر پیش کروں, اس کے بعد اگر موقع ہوا تو فرمائیں. اجازت ہے آپ جی میں پیش کرتا ہوں. ذرا سی بات کیا کہی خفا سے ہو کے رہ گئے. بتا دیجیے آپ کیسے سننا چاہتے ہیں. ذرا سی بات کیا کہی خفا سے ہو کے رہ گئے. ذرا سی بات کیا کہی خفا سے ہو کے رہ گئے. خفا سے ہو کے رہ گئے. خدا نے حسن کیا دیا خدا سے ہو کے رہ گئے. خدا نے حسن کیا دیا خدا سے ہو کے رہ گئے. آداب میرے کچھ نوجوان بھی موجود ہیں, ان کی نظر کرتا ہوں جو میں ذرا سے آداب دیکھیے بزرگ لوگ داد دے رہے ہیں میرے لیے صنعت کہتے ہیں. ذرا اس میں سارا کھیل ردیف کا ہے. ذرا سی بات کیا کہی خفا سے ہو کے رہ گئے. خفا سے ہو کے رہ گئے. خدا نے حسن کیا دیا خدا سے ہو کے رہ گئے. جو محنتوں مشقتوں سے حل نہ ہو سکے کبھی. سماعت کیجئے. جو محنتوں مشقتوں سے حل نہ ہو سکے کبھی, حل نہ ہو سکے کبھی, وہ سارے کام ماں کی ایک دعا سے ہو کے رہ گئے. وہ سارے کام ماں کی ایک دعا سے ہو کے رہ گئے. جو محنتوں مشقتوں سے حل نہ ہو سکے کبھی, وہ سارے کام ماں کی ایک دعا سے ہو کے رہ. جو محنتوں مشقتوں سے حل نہ ہو سکے کبھی, حل نہ ہو سکے کبھی, وہ سارے کام ماں کی ایک دعا سے ہو کے رہ. پورے ہندوستان میں محترم رحیم الدین انصاری صاحب میری یہ بات اپنے وزیر اعلیٰ تک پہنچا دی. یہ میں فخر سے بیان کر رہا ہوں کہ پورے ہندوستان میں پہلا صوبہ ہے جس میں مسلمان کو نائب وزیر اعلیٰ بنایا گیا. اور تلنگانہ کی طرز پر آندھرا میں بھی یہ سنت ادا کی گئی. یہ بہت بڑی بات ہے. نہیں تو ہماری حیثیت فٹ بال کی ہے, ادھر سے مارا ادھر, ادھر سے مارا ادھر. ہماری یہ حیثیت بنا کے کیوں پیش کرتا ہے. وہ سارے کام ماں کی ایک دعا سے ہو کے رہ گئے. جہاں میں ایک مثال تھی ہمارے اتحاد. جہاں میں ایک مثال تھی
ہمارے اتحاد کی الگ الگ ہوئے تو ہم ذرا سے ہو کے رہ گئے، الگ الگ جہاں ایک مثال تھی ہمارے اتحاد کی، ہمارے اتحاد کی الگ الگ ہوئے تو ہم ذرا سے ہو کے رہ گئے۔ اتنی اچھی محفل میں، حیدرآباد کی اس عظیم محفل میں اگر اچھا شعر نظر نہ کیا جائے تو میں اپنے ساتھ کوئی معنی کر سکتا ہوں۔ میرے نوجوان ہیں، میں ان سے معافی کے ساتھ ایک بات عرض کر رہا ہوں۔ ایک لفظ ہے کاسا، بھیگ کے کٹورے کو کاسا کہتے ہیں، لیکن پھر کوئی ملت کا ایک المیہ پیش کرتا ہے، سماعت فرمائیں۔ الگ الگ ہوئے تو ہم ذرا سے ہو کے رہ گئے، زمانہ انقلاب کی سنا رہا تھا داستان، زمانہ انقلاب کی سنا رہا تھا داستان، سنا رہا تھا داستان، نتیجتاً ہزاروں ہاتھ کاسے ہو کے رہ گئے۔ پوری دنیا میں بھی مانگتے پھرتے ہیں جبکہ سب کچھ خزانہ ہمارے پاس۔ اچھا شعر سنایا تھا، زمانہ انقلاب کی سنا رہا تھا داستان، سنا رہا تھا داستان، نتیجتاً ہزاروں ہاتھ کاسے ہو کے رہ گئے، خدا نے حسن کیا دیا خدا سے ہو کے رہ گئے۔ یہ شعر میں کسی کی نظر نہیں کر رہا ہوں، اس لیے کہ جس کی نظر کرنا چاہتا ہوں وہ ہندوستان میں ہوتا ہی نہیں، دنیا بھر کے دورے پر ہو جاتے ہیں، وہ ہمارے کولمبس میں اسٹڈی پیش کرتا ہوں۔ لیجیے مزہ لیجیے گا شعر۔ تمہارے پاس جب سے آ گیا نظام میں قدا، دل لگائیے میرا بلا رہا، تمہارے پاس جب سے آ گیا نظام میں قدا، نظام میں قدا، جو پیاسے تھے وہ لوگ اور پیاسے ہو کے رہ گئے، جو پیاسے، تمہارے پاس جب سے آ گیا نظام میں قدا، نظام میں قدا، جو پیاسے تھے وہ لوگ اور پیاسے ہو کے رہ گئے، خدا نے حسن کیا دیا خدا سے ہو کے رہ گئے۔ ذرا بتا دیجیے گا غزل کیسی لگی، سب لوگ بتا دیجیے، اگر اچھی لگی تو آخری فرمائش چل کے۔ میرے ایک دوست نے کہا سامان تجارت میرا ایمان نہیں ہے، ذرا بتائیے اسے آپ کیسے سننا چاہتے ہیں؟ سامان تجارت میرا ایمان نہیں ہے، سامان تجارت میرا ایمان نہیں ہے، ہر در پہ جھکے سر یہ میری شان نہیں ہے، ہر در پہ جھکے سر یہ میری شان نہیں ہے، ہر لفظ کو آپ کی نظر کرتا ہوں، نہیں بھائی، ہر لفظ کو سینے میں بسا لو تو بنے بات، سما فرمائے، ہر لفظ کو سینے میں بسا لو تو بنے بات، تاقوں میں سجانے کو یہ قرآن نہیں ہے، تاقوں میں ہر لفظ کو سینے میں بسا لو تو بنے بات، تاقوں میں سجانے کو یہ قرآن نہیں ہے، ہر در پہ جھکے سر یہ میری شان نہیں ہے۔ حضرات، خدا اس وقت میر کے بعد تک نشتر مشہور ہے، میں میر کے قدموں کی دھول بھی بن جاؤں تو اپنی آنکھوں کا سرما بناؤں، کہاں میر اور کہاں ماں، لیکن اللہ نے ایک شعر میری پہچان بنا، پوری دنیا میں مجھے اس شعر کے حوالے سے نہیں کہا لوگ جانتے ہیں، پوری دنیا میں میں گیا ہوں، اگر کہیں نہیں گیا ہوں تو یہ شعر پہنچا ہے۔ آپ سب کی دعائیں ہیں، آپ سب کی عطاؤں کا صدقہ ہے کہ اللہ نے میری پہچان بنا دی۔
پورے 40 سال مشاعرے میں ہو گئے. سن 78 میں پہلا مشاعرہ پڑا تھا. پورے 40 سال ہو گئے. آپ کی دعاؤں سے 9 کتابیں ہیں, 50 ایوارڈ ہیں, 2 مجھ پر PhD ہوئی ہیں جبکہ میں کچھ بھی نہیں جانتا. اور سب سے بڑا فخر یہ ہے کہ ایک MPhil مجھ پر لاہور یونیورسٹی سے. یہ آپ کی دعاؤں کیا تھا. اگر دعا کیجیے کہ دین کا اور دعوت کا کام بن جائے جس کے لیے ہم یہاں بھیجے گئے. اللہ میرے رزق کی برکت نہ چلی جائے. کشن بھائی تو بہت اچھے اچھے کھانے کھلاتے ہیں, اللہ آپ کو سلامت رکھے. اللہ میرے رزق کی برکت نہ چلی جائے. 2 روز سے گھر میں کوئی مہمان نہیں ہے. 2 روز اللہ میرے رزق کی برکت نہ چلی جائے. 2 روز سے گھر میں کوئی مہمان نہیں ہے. یہاں سے جانے کے بعد ایک آدھ شعر اگر آپ نورانی لوگوں کو یاد رہا تو حشر میں آپ میرے گواہ بنے. بس یہ دعا ہے تھوڑا. ہم نے تو بنائے ہیں سمندر میں رستے. ایمان والا کبھی مر نہیں سکتا. حضور کی حدیث سے بات. ہم نے تو بنائے ہیں سمندر میں بھی رستے. یوں ہم کو مٹانا کوئی آسان نہیں ہے. یوں ہم کو مٹانا کوئی آسان نہیں ہے. ہر در پہ جھکے سر یہ میری شان نہیں ہے. رحمدین صاحب مدارس میں رہ کر اردو کے حوالے سے, دین کے حوالے سے, شریعت کے حوالے سے جو خدمت کر رہے ہیں, یہ شعر میں آپ سب کی طرف سے ان کی نظر کرتا ہوں اور رحیم بھائی کی طرف سے یہ شعر میں آپ کی نظر کرتا ہوں کہ آپ نے مشاعرے کو زندہ کیا تھا. 2-4 امیدوں کے دیے ابھی ہیں روشن. ملاحظہ فرمائیں. 2-4 امیدوں کے دیے ابھی ہیں روشن. ماضی کی حویلی ابھی ویران نہیں ہے. 2-4 امیدوں کے دیے ابھی ہیں روشن. ماضی کی حویلی ابھی ویران نہیں ہے. ہر در پہ جھکے سر یہ میری شان نہیں ہے. آخری شعر آداب. وہ جس کو بزرگوں کی روایت نہ رہے یاد. ملاحظہ پڑھنا چلا. ملاحظہ کی وہ جس کو بزرگوں کی روایت نہ رہے یاد. اس شخص کی لوگوں کوئی پہچان نہیں ہے. اس شخص کی لوگوں کوئی پہچان نہیں ہے. ہر در پہ جھکے سر یہ میری شان نہیں ہے. شفیق الرحمان پر سنبھل سے ممبر پارلیمنٹ ہوئے ہیں. ابھی انہوں نے وقت کیا پرسوں وہاں بھی انہوں نے ذکر کیا. اور اپنے پچھلے ٹرم میں رحیم الدین صاحب انہوں نے یہ شعر پارلیمنٹ میں پڑھا. پارلیمنٹ کا ریکارڈ میں آپ کے خادم کا نام ہے. میں تیری محبت میں گرفتار ہوں لیکن میں تیری محبت میں گرفتار ہوں لیکن تجھ کو میں خدا سمجھوں یہ امکان نہیں ہے. تجھ کو میں خدا سمجھوں یہ امکان نہیں ہے. ہر در پہ جھکے سر یہ میری شان نہیں ہے. سامان تجارت میرا ایمان نہیں ہے. بہت جی ڈاکٹر ماجد جوہری صاحب کا استقبال ہو رہا ہے. محمد رحیم الدین انصاری صاحب
सारे इसको उनसे बात करना है। एक सवाल करें, ये मकामी सारे ग्रामों का इनाम है इनको। जनाब फराज कादिर साहब की गुरबती और अहलियत इख्तियार। आपने बहुत अच्छी निजामत के फराज में जाते और अपना कलाम भी सुनाया। जनाब नूर आफाकी साहब, जनाब नूर आफाकी साहब मुकामी शायर। जनाब हलीम बाबर साहब, जनाब हलीम बाबर साहब की गुरबती किया। डॉक्टर कुतुब सत्तार साहब, डॉक्टर हलीम आबिदी साहब, जनाब करीम नाकरी साहब, Just across the border. Same rhythm. जनाब करीम नाकरी, वो डब्बा दे दो बस। जनाब सादिक फरीदी साहब, बलोचिस्तान। सादिक फरीदी साहब, जनाब नादिरुल मसूदी साहब, नादिरुल मसूदी साहब, जनाब चिच्चा पालमी साहब, चाचा पालमोली, जनाब गौर पाशा अख्तम, जनाब गौर पाशा अख्तम शर्फी साहब,
पुकार रहा मैं उनको बोला जहाँ पिचा पार्लोरी था बाबा थे जनाब रशीद रहमान जनाब करीम शेख जनाब जलील रजा जनाब जलील रजा जनाब तकी हुसैन तकी आजू बाजू भी लो बाबा
Dr. Majab. नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। उर्दू एकेडमी के जानिब से आज बतारीख़ 22 जून को महबूब नगर के इस महबूब शहर में उर्दू एकेडमी की जानिब से यहाँ के जो मुमताज़ शोराए किराम और दानिश्वर और अदीब हजरात हैं उनको जो है उर्दू एकेडमी की जानिब से उनकी तहनीत पेश की गई। उनको तौसीफ़नामे के अलावा कीसा ज़र भी उनकी खिदमत में पेश किया गया। उर्दू एकेडमी इस मरतबा ये नया इक़दाम की है कि अज़ला के जो शोरा और अदीब हजरात और यहाँ के प्रोफेसर और दानिश्वर जो उर्दू की बेलौज़ खिदमत कर रहे हैं उनको ये तय किया गया कि उनको उर्दू एकेडमी की जानिब से तहनीत और जो कीसा ज़र पेश किया जाए। चुनांचे इस सिलसिले का पहला मुशायरा और जो है सेमिनार निज़ामाबाद में किया गया और ये दूसरा जो है मुशायरा और सेमिनार यहाँ पर किया गया। उर्दू एकेडमी अब ये मुसलसल चूँकि इलेक्शन कोड था तो कोई काम ज़्यादा नहीं कर सकी थी। कोर्ट के अख्तिताम के बाद उसकी जो है तमाम स्कीमात पर अमल पैरा हो रही है। मिसाल के तौर पर लाइफ अचीवमेंट अवार्ड जो 7 ज़ुमरे में दिया जाता है, जो 4 साल से नहीं दिया जा रहा था, तो 28 अफराद को 25 जून को इंदिरा प्रियदर्शिनी में उनको अवार्ड और तौसीफ़नामा दिया जाएगा। उसी तरह 4 अफराद को हमारे मखदूम अवार्ड 2 लाख रुपए पर मुनसिर है वो दिया जाएगा। उसी तरह 2 अफराद को अबुल कलाम आज़ाद जो 2.5 लाख रुपए पर मुश्तमिल है वो भी दिया जाएगा। उर्दू एकेडमी ने एक अहम काम ये भी किया है कि तलबा के लिए एक जो है खुसूसी माहनामा निकाला गया है जिसका नाम है रोशन सितारे। वो 5000 की तबात, उसकी 5000 पर्चों की तबात हुई है। आइंदा उसकी तबात 10,000 से 15,000 तक होगी आइंदा महीने में। इसी तरह समर कैंप भी क़ायम किए गए और बहुत सी स्कीमात हैं, एक के बाद दीगर उस पर अमल आवरी होगी। मैं हमारे मुंतज़मीन का और यहाँ के शोरा हजरात का और मेज़बान शोरा का भी ममनून व मशकूर हूँ कि उर्दू एकेडमी की दावत पर उन्होंने यहाँ पर आकर अपनी निगारिशात भी पेश की और अपनी गज़लों से भी जो है इस महफिल को महजूज़ होने दिया। खुदा हाफ़िज़।